اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ایوریون ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل رانا جبار ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو جیسا کہ آج 1 سپتمبر 2024 ہے اس ویڈیو میں میں آپ کو تھائی لاٹری ریزلٹ کے حوالے سے اپ ڈیٹ دینے والا ہوں کہ تھائی لاٹری کا جو ریزلٹ ہے آپ سب کو ویٹ تھا کہ کب آئے گا تو آپ سب کے لیے بگ اپ ڈیٹ ہے کہ جو تھائی لاٹری کا ریزلٹ ہے اس کی انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں اور کافی سارے ویورز کنفیوژن میں تھے کہ آج سنڈے ہے پتہ نہیں آج ریزلٹ آئے گا یا پھر 2 سپتمبر کو ریزلٹ آئے گا تو میں آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ تعالی آج ہی ریزلٹ آئے تقریباً ایک گھنٹہ کے اندر اندر انشاءاللہ ریزلٹ اناؤنسڈ کر دی جائے گا تو جیسے ریزلٹ آئے گا اس چینل پر آپ کو ویڈیو مل جائے گی اس لیے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کیجیے گا اور بیل نوٹیفیکیشن آل پر سلیکٹ کیجیے گا تاکہ ریزلٹ کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے سٹے ٹیون تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ